दोस्तों, आपको क्या लगता है कि हवस इंसान से ज्यादा क्या कुछ करवा सकती है? एक जिंदा इंसान से खुदा ना खास्ता किसी का रेप करवा सकती है, किसी की जिंदगी बर्बाद करवा सकती है। लेकिन आज जो मैं आपको कहानी सुनाने लगा हूँ, वो सुन के आपके पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी। ये पाकिस्तान ही की कहानी है और एक ऐसी कहानी है कि हवस के अंधे ने एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, 10 नहीं, पूरे 48 लड़कियों की डेड बॉडी के साथ रेप किया। बिना टाइम जाया किए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये बात है 1990s की, जहां पर सरगोदा से ताल्लुक रखने वाला मोहम्मद रियाज, जो कि एक छोटे से गांव से ताल्लुक रखता था सरगोदा के, वो कामकाज के सिलसिले में कामकाज की गर्ज से कराची लियाकताबाद में जाता है और कुछ अरसा तलाश करता रहता है कि मुझे ये काम मिल जाए, कहीं से ढूंढता रहता है। बिलाखिर उसको कब्रिस्तान में कब्र की देखभाल के लिए, पानी लगाने के लिए और तमाम जो है वो मुर्दों को दफनाने के लिए जो है उसका काम मिल जाता है। वहां पर उसकी दोस्ती होती है वजीरा नाम के एक शख्स से, जो कि पहले ही वहां उस कब्रिस्तान में काम कर रहा होता है। कुछ अर्सा इनकी दोस्ती चलती है, ये दोनों दोस्त बन जाते हैं, बड़े अच्छे एक दूसरे के जिगरी यार बन जाते हैं। फिर ये होता है कि एक वक्त आता है कि जब मोहम्मद रियाज जो है वो ये देखता है कि वजीरा रोज जैसे ही शाम ढलती है, मगरिब का टाइम होता है, तो कब्र के अंदर जाता है और थोड़ी देर बाद वापस बाहर आ जाता है। वो ये कुछ दिन तक देखता रहा। उसने कहा यार तो परेशानी शुरू होगी कि ये क्या हो रहा है, वजीरा क्या करने जाता है कब्र के अंदर। काफी दिन तो वो ये देखता रहा। उसके बाद भी आखिर उसको समझ नहीं आई कि मैं क्या करूँ, मैं किसको बताऊँ। फिर उसने वजीरा से ही पूछ लिया कि यार तू क्या करने जाता है कब्र में, देखता हूँ कब्र के अंदर जाता है रोज, क्या करता है तू उसमें कब्र में जाकर। तो वजीरा मोहम्मद रियाज को, जो कि सरगोदा से आया होता है और उसका दोस्त बन चुका होता है, तो वो उसे बिना किसी हिचकिटाहट के और बिना किसी डर के बता देता है कि यार मैं कब्र में लड़कियों के साथ ज्यादती करता हूँ। मैं रात को जब भी ये कोई मुर्दा आता है, लड़की की कब्र होती है खुसूसन, तो मैं उसके साथ जाके इस तरह का कोई बदफेली वाला काम करता हूँ। अब वहां पर मोहम्मद रियाज या कोई भी और दोस्त उसकी जगह होता तो वो ज्यादा से ज्यादा क्या करता, वो उस शख्स को पकड़वा देता। वो क्या कहता कि यार ये तू क्या गलत काम कर रहा है। यानी कि एक इंसान शॉक्ड हो जाता है कि यार तू मुर्दों के साथ ये काम कर रहा है। लेकिन हैरत अंगेज तौर पे मैं आपको बताऊं कि मोहम्मद रियाज खुद भी इसके साथ शामिल हो जाता है। वो कहता है यार तू मुझे भी ये बताया कर कि ये तू जब कब्र में जाता है तो किस तरह जाता है और मुझे भी लेके जाया कर। और फिर जहाँ पर वजीरा अकेला ये काम करता था, फिर ये दोनों मोहम्मद रियाज और वजीरा दोनों मिलकर ये घिनौना काम शुरू करते थे। इसी दौरान मोहम्मद रियाज पूछता है वजीरा से कि यार तुझे पता कैसे लगता है कि ये लड़की की कब्र है। उसने कहा यार जब कोई दफनाने आता है मुर्दे को, तो ज़ाहिर है आप लोग जानते हैं कि जब भी औरत को दफनाया जाता है तो उसके ऊपर एक चादर की जाती है, उसको ढांपा जाता है कि कोई उसको देखे ना, तो उसकी पाक दामनी का इतना ज्यादा ख्याल रखा जाता है। लेकिन ये बदबख्त जो है ये इस नजरिए से उसको देखते थे, इस नजर से देखते थे कि ये जैसे ही मगरिब होगी, शाम होगी, सूरज ढलेगा तो हम इसके साथ बदफेली करेंगे। ये दूर से ही उसको देख लेते थे कि ये औरत की कब्र है। फिर ये दोनों काफी अरसा ये बदफेली करते रहे, लेकिन कानो कान किसी को भी खबर ना हो। फिर एक दिन ये हुआ कि वजीरा, जो कि ये काम शुरू से कर रहा था कराची के इस कब्रिस्तान में, वो नशा भी बहुत ज्यादा करता था। उसको नशे की बहुत आदत थी, तो वो नशा करते करते एक दिन बहुत ज्यादा एडिक्शन कर लेता है अपनी ना, बहुत ज्यादा नशा ले लेता है। उसकी वजह से उसकी डेथ हो जाती है, मर जाता है वो। अब वजीरा मर गया और मोहम्मद रियाज, जो कि सरगोदा से आया, वो अकेला रह गया। अब जाहिर है बंदा मर गया, उसको खौफ आ जाना चाहिए था कि यार ये जो ये घिनौना काम मेरे साथ करता था, ये इसकी भी बड़ी बुरी मौत हो चुकी है, ये नशे में लग के मर गया। अब इंसान को जो होता है कि खुद को खुदा खौफी आ जाए या कोई डर आ जाए। लेकिन आप हैरान होंगे कि इसको बदबख्त को फिर भी ये डर नहीं आया, ये फिर भी यही काम करता रहा। ये वजीरा के मरने के 2 साल तक इस तरह की बदकारी करता रहा, इस काम में लगा रहा। इसको नहीं खबर थी कि इसके साथ क्या होने वाला है आगे। फिर दिन आता है साल 2011 अक्टूबर का महीना, जहाँ पर एक डेड बॉडी लाई जाती है लड़की की, और उसी तरीके से उसे, जिस तरीके से डेड बॉडी लड़की की दफनाई जाती है, उसके ऊपर कपड़ा किया जाता है, उसी तरीके से ये देख रहा होता है दूर से कि ये लड़की की डेड बॉडी है। और दफनाने के बाद जो है वो लोग उसके अहले खाना जो है वो चले जाते हैं, और फिर ये इंतजार करने लगता है शाम का, दिन ढलने का। और जैसे ही दिन ढलता है, मगरिब होती है, और ये कब्र खोद के कब्र में उतर जाता है। ये पैरों की साइड से जो है वो कब्र खोदता है और वहां से जो है वो अंदर दाखिल हो जाता है। बिल्कुल इसी तरीके से जिस तरीके से ये पिछली 47 जो है वो डेड बॉडीज के साथ कर चुका था, ये 48वीं डेड बॉडी थी।
اس کے ساتھ یہ کرنے لگتا ہے تو اس کو ایک دم اس کو محسوس ہوتا ہے کہ کفن جو ہے نا وہ ہٹ رہا ہے یا وہ کہیں چلا گیا، یعنی کہ اس کو ایک دم محسوس ہوتا ہے کہ اندر سے کچھ ہلچل ہو رہی ہے، یہ ڈیڈ باڈی میں نا یہ عام ڈیڈ باڈی نہیں ہے، یہ ایک دم لڑکی کی آنکھوں اور اس کے چہرے کی طرف دیکھتا ہے، اس کو لڑکی کے دانت بھی نظر آتے ہیں اور یہ تمام جو ہے وہ چمک رہے ہوتے ہیں، یہ بہت زیادہ گھبرا جاتا ہے، یہ فوراً اس قبر سے نکلتا ہے اور یہ بھاگنا شروع ہو جاتا ہے، دوڑ لگا دیتا ہے، اس کو پتہ لگ جاتا ہے یہ کوئی عام لڑکی کی قبر نہیں ہے، یہ جاتا ہے، اب جا کے اتنا گھبرایا ہوتا ہے کہ لوگوں کو جا کے بتانا شروع کر دیتا ہے کہ دیکھیں انسان کی جب کہتے ہیں نا گدڑ کی موت آتی ہے وہ شہر کی طرف بھاگتا ہے، یہ خود ہی لوگوں کے پاس گیا بتانے، اس نے بتایا کہ وہاں پہ قبر میں لڑکی کے ایک آنکھوں سے جو ہے وہ اس طرح جو ہے وہ روشنی نکل رہی ہے اور آپ لوگ جا کے دیکھیں۔ لوگ پہلے تو نہیں یہ سمجھ پاتے، وہ تو یہی سمجھتے ہیں کہ یہ شاید لڑکی کی قبر میں خدا نہ خواستہ کوئی پھٹ گئی ہے، کوئی کسی نے اس کو کھود دیا ہے، یہ کس طرح ہو سکتا ہے، وہ اس کے اوپر ظاہر ہے اس وقت شک نہیں کر سکتے تھے، تو لوگ اس کو لے کے جاتے ہیں، یہ بھی ان کے ساتھ جاتا ہے اور وہاں جا کے لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ اس نے قبر کھودی ہوئی ہے، یعنی کہ کوئی اس کے اندر داخل ہوا ہے، تو اس سے پوچھتے ہیں کہ تو داخل ہوا ہے ادھر بتا، اس نے کہا ہاں جی میں اس طرح گیا تھا، یہ وہاں اپنا جرم جو ہے وہ قبول کر لیتا ہے، لوگ اس کو اچھا پیٹا لگاتے ہیں، وہ مارتے ہیں اس کو، اور اس کے بعد جو ہے یہ بالکل ادموا ہو جاتا ہے، تب پولیس کو بلا لیا جاتا ہے، پولیس اس کو لے جاتی ہے پکڑ کے، پھر وہاں پر جو ہے یہ تمام کیس کھلتا ہے اور اس کے بعد پورے ملک میں جو ہے وہ ایک اتنی خوف کی لہر دوڑ جاتی ہے کہ یہ کیسے بدبخت ہیں جو کہ مردہ لڑکیوں کے ساتھ جو ہے خدا نہ خواستہ بدکاری کرتے تھے، پھر یہ اپنے جرائم جو ہے وہ ایک ایک کر کے قبول کرتا ہے، اور ایسا یہ بندہ ہے کہ آپ اس کو انٹرویو میں سنیں، جو اس وقت سما میں جو ہے وہ اس کا انٹرویو لیا گیا، اس وقت پروگرام چلتا تھا وہاں پہ، اور اس میں ایک جو ہے وہ صحافی انٹرویو کر رہی ہیں اور وہ خود اتنی صدمے میں اتنی حیران ہے، یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک ایسا واقعہ تھا کہ جس نے سب کو جو ہے وہ ہلا کے رکھ دیا تھا، وہ اینکر خود بھی نہیں سمجھ پا رہی تھی، اور اس بندے کی آپ گفتگو سنیں، یہ ایسا لگ رہا ہے آپ کو کہ یہ پاگل ہے یا یہ بن رہا ہے یا یہ انسان کیا ہے، مطلب یہ کہہ رہا ہے کہ گناہ ہو گیا میرے سے، میرے کو بہت زیادہ گناہ ہو گیا، میں معافی چاہتا ہے، میرے کو ایسی آواز میں یہ باتیں کر رہا ہے، تو اس سے پوچھتے ہیں کہ تو نے کتنی ڈیڈ باڈیز کے ساتھ یہ کی، پھر یہ ایڈمٹ کرتا ہے کہ میں نے 48 ڈیڈ باڈیز کے ساتھ کی، لیکن یہ بات اس طریقے سے گھما رہا ہوتا ہے، وہ پوچھتے ہیں کہ وزیرہ کے مرنے کے بعد تو نے کتنی کے ساتھ کی ہے، یہ تب بھی جو ہے وہ اس بات کو گھما رہا ہے، لیکن اس نے 48 سے کئی زیادہ لڑکیوں کے ساتھ ڈیڈ باڈیز کے ساتھ جو ہے یہ بدکاری کی ہے، لیکن اس نے جو نمبر فگر آؤٹ کیا وہ 48 ہے۔ کتنے مردوں کے ساتھ یہ کر چکے ہو؟ 48 ساتھ ہو گئے خواتین کے ساتھ میں۔ پھر اس کا کیس چلتا ہے، اس کو عدالت میں پیش کیا جاتا ہے اور آپ حیران ہوں گے کہ اس وقت وزیرہ کہاں ہے، اس کو موت کی سزا سنائی جاتی ہے، اور وہ لواحقین، وہ لوگ جن کی ڈیڈ باڈیز کے ساتھ اس نے یہ بدکاری کی تھی، وہ اتنے زیادہ غصے میں ہوتے ہیں، ان کا خون کھول رہا ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے یہ ہمارے ہاتھ لگ جائے، ہم اس کو قتل کر دیں، اس کو مار دیں، لیکن آپ حیران ہوں گے کہ اس کو موت کی سزا سنانے کے بعد بھی جس طریقے سے آپ لوگ جانتے ہیں کہ پاکستان میں کس طریقے سے سزاؤں پر عمل درآمد ہوتا ہے، وہی ہوا کہ اس کو سزائے موت آج تک نہیں دی گئی، یہ آج تک پاکستان کی جیل میں جو ہے وہ سڑ رہا ہے، یعنی کہ یہ ابھی تک زندہ ہے اور پاکستان کی جیل میں ہے۔ اب لوگ جو ہے وہ اس کو کہیں گے کہ یہ پاگل تھا، یہ سائیکو تھا، یا یہ نارمل انسان تھا، یہ تھا کیا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کو کہا جاتا ہے نیکروفیلیا، یہ ایک بیماری ہے، اور یہ صرف پاکستان میں نہیں دنیا کے دیگر ممالکوں میں بھی موجود ہے، ایسے لوگوں میں جو کہ اس طرح کے فیل کرتے ہیں، اس طرح کا گھرونا فیل کرتے ہیں کہ وہ ڈیڈ باڈیز کے ساتھ سیکشل اپنی ایکٹیویٹیز جو ہے اس کو قائم کرتے ہیں، اور یہ بیماری نیکروفیلیا کہلاتی ہے، یہ سائنس ثابت کر چکی ہے اس چیز سے، کیونکہ دنیا بھر میں اس طرح کے کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہوتے ہیں۔ 1948 میں کیلیفورنیا میں بھی اس طرح کا ایک واقعہ رپورٹ ہوا تھا، جہاں پر ایک شخص نے جو ہے وہ ایک عورت کو پہلے مارا ہے اور اس کے بعد جو ہے اس کے ساتھ بدکاری کی ہے، اور 1948 کیا آپ مارچ میں ہی اکاڑا میں 2020 میں یہ کیس رپورٹ ہوا تھا، جہاں پر اشرف نامی شخص نے جو ہے وہ ایک اس طرح کی بدکاری کی تھی ایک ڈیڈ باڈی کے ساتھ۔ 2021 میں اگست میں ٹھٹا میں 14 سالہ لڑکی کے ساتھ ایک بدکاری کرتے ہوئے ایک شخص جو ہے وہ پکڑا گیا تھا۔ انڈیا میں بھی اس طرح کے متعدد کیس ہیں، یعنی کہ یہ پوری دنیا میں اس طرح کے کیس پائے جاتے ہیں، اور یہ ایک بیماری ہے، اس بیماری میں مبتلا شخص ہی جو ہے وہ اس طرح کی سیکشل ایکٹیویٹی قائم کرتے ہیں۔ تو یہ ایک ایسا کیس تھا جس نے اس وقت پاکستان کی عوام کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا تھا، اور اب ہم اس کو خوشی سے کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت اس طرح کے پاکستان میں کوئی کیسز نہیں ہوتے۔ تو یہ ایک ایسا گھنونا اور ایسی گھنونی داستان تھی جو کہ ہم نے آج آپ کو سنائی ہے۔ آپ کی اپنی کیا رائے ہے اس بارے میں کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ یہ کس طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ان کو کس طریقے سے آئیڈینٹیفائی کیا جا سکتا ہے، ان کو کیسے ڈھونڈا جا سکتا ہے، اور آپ کو اگلی کسی ہارر اسٹوری میں ملیں گے۔